محافظ ہے نگہبان ہے میرا مسلم پرسن اللہ. اسلام کی نگاہ میں بادشاہ اور غلام دونوں برابر ہیں. اسلام کی نگاہ میں انسانیت کے لحاظ سے عالم اور جاہل برابر ہیں. اسلام کی نگاہ میں اونچے خاندان والا اور نیچے خاندان والا برابر ہیں. کیا قرآن نے یہ اعلان نہیں کیا؟ يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير. سارے فرق کو مٹایا گیا, ساری اونچ نیچ کو ختم کیا گیا, جاہلیت کے تمام فتنوں کو زمین میں دفن کر دیا گیا. کوئی اونچا نہیں, کوئی نیچا نہیں. کسی عربی کو عجمی پر, عجمی کو عربی پر, کالے کو گورے پر, گورے کو کالے پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے. اگر کسی کو عزت ملے گی تو اللہ کے ڈر کی وجہ سے ملے گی. اگر کسی کو اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اونچا مقام حاصل ہوگا تو راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کر رونے کی وجہ سے حاصل ہوگا. اگر دنیا میں کوئی انسان عزت اور منصب تک پہنچے گا تو اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے, اپنے کردار کی وجہ سے, اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کی وجہ سے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سینے سے لگانے کی وجہ سے. اونچے خاندان کے ہو اس میں اونچے رہو گے. اس کی نفی اسلام کرتا ہے اور صاف کہتا ہے کہ دنیا کا بڑے سے بڑا انسان ہو, مال والا ہو, شہرت والا ہو, اقتدار والا ہو, تاج و تخت والا ہو, حکومت والا ہو, اگر عمل کے لحاظ سے وہ کمزور ہے تو اللہ کی نگاہ میں اس کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر ہے. غلط راستے پر چلنے والے کی کوئی قیمت. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. قرآن میں اعلان کیا گیا دو پیغمبروں کی بیویوں کا تذکرہ ہے. لوط علیہ السلام اور نوح علیہ السلام دونوں نبی ہیں. دونوں کی بیویوں کا تذکرہ کر کے کہا گیا کہ وہ کفر کے, شرک کے, نافرمانی کے, خیانت کے, بدکاری کے راستے پر چل پڑی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ناکامیاب کر دیا اور کہہ دیا کہ جاؤ دوزخ کی آگ میں, تمہارا ٹھکانہ جہنم کی آگ. پیغمبر کی بیویاں ہیں مگر ناکامیابی کا اعلان کر دیا گیا. اللہ تعالیٰ نے بتا دیا حسب نسب اللہ کے ہاں نہیں دیکھا جائے گا. حضور اکرم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ کو, جو آپ کے جگر کا ٹکڑا ہے, ان کو بولا کر ارشاد فرمایا اعملی یا فاطمہ لم اغنی عنک من اللہ شیئا. فاطمہ نیک عمل کرنا, اچھے راستے پر چلنا, قیامت کے دن میں تجھے اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکوں گا. لن اغنی عنک من اللہ شیئا. آپ نے اپنے خاندان آل ہاشم کو بلایا اور ارشاد فرمایا کہ او میرے خاندان کے لوگ, او آل ہاشم, کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن لوگ عمل لے کر آئیں اور تم حسب نسب لے کر آؤ. کہ ہم پیغمبر کے خاندان سے حسب نسب نہیں چلے گا. اللہ کی نگاہ میں عمل کا وزن ہے, اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں کردار کی مضبوطی کی قیمت ہے. تمام فتنوں کو, تمام اونچ نیچ کو اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین میں دفنا دیا ہے. تو آپ بتائیں کہ اسلام میں برابری ہے, آپ بتائیں کہ اسلام میں ہر ایک کی عزت کا حکم دیا گیا ہے.